अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट ज़फ़र अब्बास नकवी। प्रोग्राम JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स। इन ट्यूटोरियल्स में हम आपको बतलाते हैं तफ्तीशी निकात और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की कैपेसिटी बिल्डिंग के हवाले से हम बात करते हैं। ऐसी कैपेसिटी बिल्डिंग जिनमें मनशियात के मुकदमात में उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग इस तरीके से हो जाए कि मुल्ज़मान की बरियत के चांसेस कम से कम होते चले जाएँ। हम आज आपको ज़िमनी नंबर 3 के मुतल्लिक़ बतलाएंगे। इस ज़िमनी नंबर 3 में तफ्तीशी अफसर ने माल मुकदमा को सबमिट करवाना है मुख्तलिफ़ जगहों पर जो मुतल्लिका जगह हैं, और टाइम का ख्याल रखना होता है, और रोज़नामचे पे उसने रपट लिखनी होती है। बाद में उसने मुहर्रर से किस तरीके से 19 नंबर रजिस्टर से माल मुकदमा को अपने पास हासिल किया है और बाद अज़ा उसने ट्रांसमिट किया है, किस तरीके से एक जगह से कैरी किया है और दूसरी जगह पर मुतल्लिका शोबे में जमा करवा दिया गया है। ये हमारा आज का टॉपिक होगा। ज़िमनी नंबर 3 चल रही है। मनशियात के मुकदमात में बहुत ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के एहलकारान का, इसके अलावा लीगल फ्रेटर्निटी का, और तमाम ने इन ज़िमनियात को बहुत गौर से सुना है और कमेंट बॉक्स में लॉट ऑफ कमेंट्स आए हैं और हमें बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन भी मिली है। हमारी खुशी है कि हमारी एक एफ़र्ट को आपने पसंद किया है। हम आज बग़ैर वक्त ज़ाया किए, मज़ीद वक्त ज़ाया किए शुरू करेंगे 3 नंबर ज़िमनी, जिसमें हम आपको बतलाएंगे, जैसे मैंने आपको अर्ज़ कर दिया, किस तरीके से तफ्तीशी ने कौन कौन सी चीज़ें अहाता तहरीर में लानी हैं और किस तरीके से ज़िमनी को आगे बढ़ाना है, जिसमें माल मुकदमा को PFSA में जमा करवाना है और इसके अलावा सदर माल खाना में बकिया माल मुकदमे को जमा करवाना है। तो ये आपने तफ्तीशी निकात के हवाले से आपने जानना और समझना है। तफ्तीशी कैपेसिटी बिल्डिंग के हवाले से हमारी ये कोशिश आपको पसंद आएगी। शुरू करते हैं। 3 नंबर ज़िमनी है जिसमें हमने पहले भी आपको अर्ज़ कर दिया है कि किस तरीके से टाइटलिंग करनी है। टाइटल सेम होगा, मुकदमा नंबर भी सेम होगा, और इसके अलावा थाना में मसूल होने का वक्त वगैरह, तारीख़ व मकाम वक़ुआ, इब्तदाई इत्तला, रिपोर्ट नंबर यानी कि FIR नंबर, ये तमाम चीज़ें आपने पुलिस फार्म नंबर 54, 25 ब्रैकेट शुरू ब्रैकेट बंद 1 में आपने शामिल करनी होती हैं। अब हम 3 कॉलम होते हैं, जैसे मैंने आपको पहले अर्ज़ कर दिया था। जुर्म आप लिखेंगे 9C CNSA या 9B, जो भी आप लिखना चाहें। तो ये जो भी आपका मुकदमे में वो जुर्म बनता हो तो आपने वो लिखना है। अब आपने कॉलम नंबर 1 में आपने वक्त लिखना होता है, तारीख़ लिखनी होती है, और आपने बतलाना होता है किस वक्त आपने ये तमाम तहरीर अहाता तहरीर में लाई। ये आपने लिख के ज़िमनी में वाज़े करना होता है। इसके बाद फ़िक्रा नंबर 1 शुरू होगा। इसके ऊपर टाइटल होगा, जैसे मैंने आपको पहली ज़िमनी नंबर 2 में और ज़िमनी नंबर 1 में अर्ज़ कर दिया था कि सरकार बजरिया, सब इंस्पेक्टर साहब, मुदई का नाम, थाना, मुदई और बनाम, उर्फ, वल्द और कौम, सकना, थाना, जैसे आपको पहले बतला दिया, और उसका स्टेटस कहाँ पे है वो मुल्ज़म पाया जा रहा, और ज़िला बतलाएँगे थाने के बाद आप। अब आप जो असल ज़िमनी का फ़िक्रा नंबर 1 है उसको काउच करेंगे। 3 नंबर ज़िमनी है, फ़िक्रा नंबर 1 है, इसमें आप ये काउच करेंगे जो आपको तफसीलात मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। मुरतबा आपने बतलाना है कौन मुरतब कर रहा है, यानी कि वही बंदा जो कि तफ्तीशी ऑफिसर है। IO उसका नाम लिखेंगे, इंचार्ज शोबा तफ्तीश नारकोटिक्स यूनिट NIU, थाना बतलाएँगे कौन सा ज़िला है, और उसके बाद आप लिखेंगे कि जनाब आली बहवाला रिपोर्ट ज़िमनी साबका मरतबा ख़ुद गुजारिश है कि इस वक्त यानी कि मैं SI हमरा कांस्टेबल, आपने उस ऑफिसर का कांस्टेबल का नाम लिखना है जो कि आपके हमरा है। कहाँ पहुँचे आप? दफ्तर एक्साइज़ ज़िला पहुँचा हूँ, यानी कि एक्साइज़ के ज़िला में दफ्तर में पहुँचा हूँ, या SP साहब के दफ्तर में पहुँचा हूँ जहाँ से डॉकट पर जॉकट जारी कराया जाएगा। दरख्वास्त बराए हसूल डॉकट बनाम DG PFSA पेश करके डॉकट जारी कराया गया है। डॉकेट एक ऐसी चिट्ठी होती है जिसके ज़रिए माल मुकदमा को अगले डिपार्टमेंट में, आप कवरिंग लेटर समझ लें, या उसको आपने माल मुकदमा को एक जगह से तरसील के लिए दूसरी जगह के लिए लेटर एक लिखवाते हैं, जो कि लेटर जारी करवाते हैं कि किस जगह से नमूना जात के लिए हम माल मुकदमा को आगे भिजवाएंगे, माल मुकदमा और नमूना जात को किस तरीके से आगे ट्रांसमिट करेंगे, जिसके ज़रिए आइंदा नमूना माल मुकदमा PFSA भिजवाया जाएगा। नमूना माल मुकदमा आपने बतलाना है कितना है, ये भी आपने वाज़े कर देना है। मैं आइंदा रवाना थाना होता हूँ, मैंने मोरखा, अब मोरखा को आपने बतलाना है किस तरीके से, कितने पार्सल मुहर्रर को कब हवाले किए थे, ये आपने बताने। मोरखा को कितने अदद पार्सल, ये लिखना है, इतने अदद पार्सल। और नंबर 1 आपने बताना है नमूना, पार्सल नमूना, उसमें आपने वज़न बता देना है कितना था वज़न और ग्राम कितना था, ग्रामेज कितनी। दूसरे नंबर पर आपने बताना है कितने अदद पार्सल माल मुकदमा बकिया मानदा वज़नी
جو اصل مال مقدمہ ریمیننگ جو تھا یا بقیہ تھا، یقین مال نمونہ نکالنے کے بعد جو باقی بچا، اس کی آپ نے تفصیل نمبر 2 پر دینی ہے. نمبر 2 آپ نے لکھنا ہے بقیہ مال مقدمہ بقیہ ماندہ وزنی اتنا گرام، وہ آپ نے بتلانا ہے کہ 1610 گرام ہے یا جتنا بھی ہے. تو اس کے علاوہ نمونے کے علاوہ وزن آپ نے یہاں پہ تحریر کرنا ہے. بغرض داشت حوالے، داشت کا مطلب ہوتا ہے جمع شدگی یعنی کہ سبمیشن. داشت حوالے، اب آپ نے بتلانا ہے کس محرر کو آپ نے حوالے کیا تھا، محرر کیے تھے جس نے، اب آپ نے بتلانا ہے کہ اس محرر نے روڈ سرٹیفکیٹ کس طریقے سے جاری کیا، جس نے مورخہ کو تاریخ لکھنی جس دن روڈ سرٹیفکیٹ جاری ہوا، پارسل نمونہ وزنی، اب پھر دوبارہ وزنی آپ نے بار بار وزنی سرب مہر، یہ چیزیں آپ نے بار بار ساتھ میں لکھنی ہے. نمونے کا وزن علیحدہ لکھنا ہے، مال بقیہ مال مقدمہ کا وزن علیحدہ لکھنا ہے، لیکن ریپیٹڈلی آپ نے یہ لکھنا ہے. وزنی گرام، اب بتلانا ہے کتنا وزن تھا. بعد جاری کرنے روڈ سرٹیفکیٹ نمبر، اب روڈ سرٹیفکیٹ کا نمبر ضمنی میں درج ہو جائے گا. اسی طرح آپ نے روڈ سرٹیفکیٹ کا نمبر لازماً آپ نے رودنامچے میں بھی درج کرنا ہوتا ہے جب رپٹ لکھتے ہیں. روڈ سرٹیفکیٹ نمبر PFSA لاہور نمبر 2 ایک عدد پارسل. اب پارسل جو بقیہ مال مقدمے کا ہے اس کی آپ نے بتلانا ہے کتنا وزن ہے اس کا. مال مقدمہ وزنی اتنا وزن ہے. ہر تعداد سیل شدہ، اس کی تعداد بتلانی کہ کل کتنے بنے، وہ آپ نے بتلانی. ایک نمونے کا بن گیا، ایک فرض کرے پارسل جو بقیہ مال مقدمے کا بن گیا، 2 کل ہو جائیں گے. یہاں پہ آپ نے تعداد لکھ دینی ہے. سیل شدہ سرب مہر برائے جمع کرانے صدر مال خانہ، یہ آپ نے میرے حوالے کیے تھے. یہ آپ نے نا واضح کرنا ہے کہ کس طریقے سے محرر نے آپ کو کیا کیا چیزیں حوالے کی ہیں. بعد روڈ وزنی گرام، بعد جاری کرنے روڈ سرٹیفکیٹ نمبر. اب نمبر آپ نے لکھنا ہے واضح طور پر کہ کون سا نمبر تھا اور کون سے نمبر کے تحت روڈ سرٹیفکیٹ جاری کیا گیا اور محرر نے آپ کے ساتھ کیا بات کی. برائے جمع کرانے دفتر جناب DG PFSA لاہور 2 عدد پارسل. بقیہ مال مقدمہ وزنی آپ نے بتلانا ہے کتنا وزن تھا، گرام سیل شدہ سرب مہر اسمی. بعد جاری کرنے روڈ کاٹنے روڈ سرٹیفکیٹ نمبر، آپ نے روڈ سرٹیفکیٹ نمبر بتلانا ہے. مال نمونے کا مورخہ برائے جمع کروانے مال خانہ صدر لاہور درست حالت میں میرے حوالے کیے ہیں. یعنی کہ محرر نے آپ کو پارسل 19 نمبر پر اندراج کر کے کہ آپ کو یہ ڈلیور کیے جا رہے ہیں تفتیشی افسر کو، اور اس نے آپ کے حوالے کر دی اور ساتھ میں رپٹ بھی آپ نے خود تحریر کر دی ہے تھانے کے رودنامچہ میں. لہٰذا اب میں برائے جمع کروانے پارسل ہائے نمونہ اور پارسل ہائے مال مقدمہ باقی ماندہ ہمراہ لے کر دفتر، اب کون سے دفتر میں آپ جا رہے ہیں، PFSA لاہور اور مال خانہ صدر لاہور. اب لاہور ہے، پنڈی ہے یا ملتان ہے، جس طرح آپ لکھنا چاہیں، روانہ ہوتا ہوں. نمبر 2 فقرہ ہوگا آپ کا. اس وقت میں برائے جمع کروانے پارسل نمونہ، آپ نے بتلانا ہے کتنا وزن ہے، وزنی گرام، دفتر PFSA لاہور پہنچا ہوں. بعد انتظار لائن پارسل نمونہ، اب چیز کا نام بتلانا ہے، کون سی منشیات کی قسم ہے جو کہ آپ کے پاس ہے. حوالے مجاز اہلکار PFSA لاہور کرتے ہوئے مد نمبر، آپ نے مد نمبر بتلانا ہے ان کی مد جو PFSA کے میں جا کے درج ہو گیا. مورخہ، اب اس تاریخ کا نام بتلانا ہے، تاریخ بتلانی ہے آپ نے کہ جس تاریخ کو آپ نے پارسل وہاں پہ جمع کروا دیا. جمع کروا کے روڈ پر متعلقہ مجاز اہلکار کے دستخط کروا لیے گئے ہیں. پارسل ہائے جتنی دیر میری تحویل میں رہیں میں نے ان کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کی ہے. روڈ مصنع حاصل کر کے میں برائے جمع کروانے پارسل بقیہ مال مقدمہ، اب آپ نے بقیہ مال مقدمہ بتلانا ہے کہ بقیہ مال مقدمہ کون سی چیز تھی، اوپیم تھی، ہیروئن تھی. مال مقدمہ ضلع دفتر، ضلع صدر ضلع لاہور ہے، قصور ہے یا کوئی اور ڈسٹرکٹ ہے یا پنڈی ہے، ملتان ہے، گوجرانوالا ہے، روانہ آئندہ ہوتا ہوں. تیسرے نمبر پر آپ نے بتلانا ہے کہ آپ نے جمع پارسل کروانے کے بعد کیا کیا. اس وقت برائے جمع کروانے پارسل، خالی جگہ چھوڑیں گے، جو جگہ بتلائیں گے کون سا مال خانہ صدر ہے. مال خانہ صدر پہنچا ہوں لیکن وقت بے گاہ ہونے کے باعث مال خانہ صدر بند ہونا پایا گیا ہے. لہٰذا پارسل، اب پھر دوبارہ منشیات کا نام لکھیں گے، مال مقدمہ ہذا ماں روڈ سرٹیفکیٹ ہمراہ لے کر روانہ تھانہ ہوتا ہوں. جو بقیہ چیز آپ کے پاس رہ گئی ہے آپ نے اپنے ہمراہ نہیں رکھنی، آپ نے دوبارہ پھر تھانے میں جمع کروا دینی. اپنے ساتھ نہیں لیے پھرنا، اپنے ٹرنک میں نہیں رکھ دینا، اپنے گھر نہیں لے جانا، اپنی تھانے کے جو اہلکاران ہیں ان کو حوالے نہیں کر دینا. آپ نے خود اپنے پاس رکھنا ہے تحویل میں منشیات کے بقیہ پارسلز کو، نمونہ جات کو، اور واپس آ کے تھانے میں آپ نے رات کے اوقات میں، شام کے اوقات میں آپ نے واپس جمع کروانا ہے.
اب آپ نے بتانا ہے کس طریقے سے میں تھانہ میں اب دوبارہ پہنچ گیا ہوں اور پہنچ کر میں نے کس طریقے سے مال مقدمہ کو حوالے محرر کر دیا ہے۔ اس وقت میں تھانہ پہنچا ہوں، مورخہ کو اسی دن تاریخ بتلانی ہے کہ جس دن محرر نے آپ کو پہلے یہ چیزیں دی تھیں، کو محرر نے تھانہ حاضہ نے کتنے عدد پارسل پہلے آپ کو ہینڈ اوور کیے تھے؟ 1 عدد پارسل نمونہ وزنی، پارسل کا نمونہ کا آپ نے بتانا ہے کون سی منشیات اور وزنی کون سی ہے، وزن کتنا تھا اس کا، گرام برائے جمع کروانے دفتر PFSA لاہور۔ نمبر 2 آپ کو محرر نے کیا دیا تھا؟ 1 عدد پارسل مال مقدمہ وزنی، کتنا وزن تھا اس کا اور مال منشیات کیا تھی، ہر تعداد آپ نے دونوں تعداد کی تفصیل بتلانی ہے، سیل شدہ سرب مہر برائے جمع کرانے مال خانہ صدر لاہور یا قصور یا گجرانوالہ یا ملتان یا ڈیرہ غازی خان میرے حوالے کیے تھے جو پارسل نمونہ۔ اب آپ نے اس چیز کا نام بتلانا ہے کیا پارسل تھا، حسب ضابطہ دفتر جناب PFSA لاہور جمع کروا دیا گیا ہے، اور البتہ وقت بے گاہ ہونے کے باعث مال خانہ صدر بند ہونے کی وجہ سے پارسل، اب پھر پارسل میں بتلانا ہے کون سی چیز تھی، بقیہ مال مقدمہ جمع نہ ہو سکا ہے، لہٰذا پارسل بقیہ مال مقدمہ وزنی۔ اب وزن دوبارہ پھر ریپیٹ کرنا ہے، ماں روڈ سرٹیفکیٹ نمبری۔ اب جو روڈ سرٹیفکیٹ آپ کے پاس جو آپ کو محرر نے حوالے کیا تھا شروع میں، اس روڈ سرٹیفکیٹ کو ہمراہ آپ لائیں گے، 21 نمبر کیا آپ نے بتلانا ہے نمبر روڈ سرٹیفکیٹ کا، دوبارہ بغرض داشت مال خانہ تھانہ حاضہ بند سیل شدہ محرر حوالے محرر کیا گیا ہے، اور محرر کا نام آپ نے یہاں پہ لکھ دینا ہے، اور رپٹ نمبری، اس کی رپٹ بھی آپ نے تحریر کرنی ہے تھانے میں آ کر۔ رپٹ نمبری بابت معاملہ حاضہ حوالگی درج روز نامچہ حاضہ کر دی گئی ہے، جس کو آئندہ جلد از جلد دوبارہ محرر سے حاصل کر کے پارسل بقیہ مال مقدمہ، اب دوبارہ پھر آپ نے منشیات کا نام لینا ہے، مال خانہ صدر جمع کروایا جائے گا۔ روڈ سرٹیفکیٹ مسنہ نمبر بابت جمع شدگی پارسل نمونہ PFSA بغرض تکمیل لف رجسٹر 21 نمبر حوالے محرر۔ اب اس محرر کا پھر نام لکھنا ہے کہ کس کو آپ نے وہ مسنہ واپس کیا ہے جو جمع شدگی PFSA ہو چکی تھی۔ بابت جمع کروائے جانے نمونہ واپس حوالگی پرت روڈ سرٹیفکیٹ تحریر کر لیا گیا ہے۔ میں دیگر سرکار ضروری میں مصروف ہوتا ہوں، رپورٹ ضمنی مرتب ہو کر ارسال خدمت ہے۔ اب پھر دوبارہ آپ نے نام IO، اس کے دستخط، تعیناتی شعبہ، تھانہ اور بتاریخ لازمی درج کرنے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے یہ بھی بتلانا ہے کہ محرر کا بیان 161 زوادف تحریر بابت نمونہ جمع کرانے، یہ آپ نے یہاں پہ تحریر کرنا ہے کہ واپس کس طریقے سے محرر نے، جب محرر نے آپ کو ڈیلیور کیا تھا پارسل تب بھی محرر کا بیان لکھا جائے گا، جب آپ نے محرر کو دوبارہ واپس کر دیا تب بھی محرر کا واپس بیان آپ لکھیں گے لازمی، اور رپٹ بھی لازمی درج اندراج کریں گے اس چیز کی کہ آپ نے واپس حوالے کر دیا ہے، اور محرر کا بیان 161 لازمی کاؤچ کریں گے، جو کہ ہم آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں بتائیں گے۔ آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی اس کے متعلق فیڈ بیک دیجیے گا۔ آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔